السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام ناظرین کو جلوس محمدی صلی اللہ علیہ وسلم بہت بہت مبارک ہو۔ جلوس کے حوالے سے ہمارے شہر پورن پور کی تنظیم اربعہ السلاسل کی جانب سے جو احتیاطیں جو اعلان نامہ موصول ہوتا ہے یعنی کیا جاتا ہے، وہ آپ حضرات سماعت کریں اور ادب و احترام کے ساتھ جلوس کی جو کارکردگی ہے، جو قوانین ہیں، اس پر عمل کریں۔ ہر سال کی طرح امسال بھی 12 ربیع الاول نور مطابق 16 ستمبر 2024 بروز پیر، دارالعلوم عربیہ قادریہ، محلہ کریم گنج، پورن پور میں صبح 7:30 پر جلوس محمدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پرچم کشائی ہوگی۔ جلوس ہمیشہ کی طرح اسٹیشن روڈ بلاک چوراہے سے ہوتا ہوا صابری احاطے میں اختتام پذیر ہوگا۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ان باتوں کا خیال رکھیں۔ جلوس میں نہایتی ادب و احترام کے ساتھ درود پاک کا ورد کرتے ہوئے چلیں، تاکہ لوگ دیکھیں کہ جلوس میں شامل ہونے والے مسلمانوں کا جب یہ ادب ہے تو پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا انداز کیا ہوگا۔ کھانے پینے والی چیزوں کو ہاتھوں میں دیں، جو تقسیم کرنے والے لوگ ہوتے ہیں نا جلوس میں، تو وہ اچھال اچھال کر لٹا کے دیتے ہیں، یہ نہایت ہی غلط ہے۔ ہاتھوں میں دیں، لٹکا کر برباد نہ کریں، لٹا کر برباد نہ کریں، کھڑے ہو کر نہ کھائیں، بیڑی سگریٹ گٹکے وغیرہ سے پرہیز کریں۔ ادب تو یہی ہے کہ درود پاک کا ورد ہو، ادب کا دائرہ ہو، باقی چیزیں تو ہم لوگ ہمیشہ کھاتے رہتے ہیں، لیکن جلوس کا ادب تو یہی ہے، چاہے وہ علماء ہوں چاہے وہ عوام ہوں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں صاحب ہمارے علماء بھی کھاتے ہیں، تو کوئی ہوں، ایک تنبیہ ہے، التجا ہے، اور اگر کسی نے کھا لیا تو وہ گناہگار بھی نہیں ہوگا، لیکن ادب کا لحاظ یہی ہے کہ گٹکا سگریٹ وغیرہ سے گریز کریں۔ جلوس کی شکل میں اسکولی بچوں اور لڑکیوں کو ہرگز نہ لائیں، یہ بہت ضروری احتیاط ہے، چونکہ جلوس میں بھیڑ بھاڑ ہوتی ہے، چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، کچھ گم ہو جاتے ہیں، کچھ دب جاتے ہیں، تو گریز کریں۔ دوران جلوس بہت ضروری میسیج ہے، دوران جلوس آتش بازی ہرگز نہ کریں، ڈی جے اور ساز والی نعتوں سے مکمل طور سے پرہیز کریں۔ آپ کی کمی اور آپ کی حرکت سے اسلام پر لوگ لبکشائی کرتے ہیں۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جلوس ہے، اس کا ادب کیا ہونا چاہیے؟ بہت سارے نوجوان لڑکے جو ہیں جلوس کے موقع پر اپنی اپنی جو تنظیمیں ہوتی ہیں جھنڈے لہراتے ہیں، بہت تیز آواز میوزک والی کلام بجاتے ہیں، اور جو ہے وہ بہت زیادہ چیزیں ہیں، ڈی جے وغیرہ کی آواز کے ساتھ نعتیں بجاتے ہیں، اور آتش بازی بھی کچھ لوگ کرتے ہیں۔ خدا را ہوش کے ناخن لیں، یہ پیغمبر اسلام کا جلوس ہے، اس کا ادب کس قدر ہونا چاہیے یہ آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جلوس کو پرامن طریقے سے نکالنے میں فردن فردن کوشش کریں اور انجمن کا ساتھ دیں، یعنی جو اربعہ السلاسل ہے اس تنظیم کا ساتھ دیں۔ کہیں اگر آپ کو بدامنی دکھائی دے فوراً آپ رابطہ قائم کریں، اور جلوس میں دیکھیے مسلمان ہوں یا ہمارے اور بھی دھرم کے لوگ بیچارے دیکھتے ہیں کہ یہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کو جلوس ہے، تو ان کے ساتھ بھی اخلاق حسنہ کے ساتھ پیش آئیں، اور ان کو بھی چاہیے کہ جلوس کو امن و شانتی کے ساتھ نکلنے دیں۔ بہت سارے شریر لوگ ہوتے ہیں جو جلوس کو خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ ہوش کے ناخن لیں، سوچیں کہ آپ کی ایک کمی ہزاروں کی جان لے سکتی ہے، ہزاروں کا نقصان ہو سکتا ہے۔ تو آج کی ضروری گزارشات جو میں نے آپ کو عرض کی ہیں من جانب اراکین دارالعلوم عربیہ قادریہ و انجمن اربعہ السلاسل پورن پور، گزارش ہے کہ اس میسج کو زیادہ سے زیادہ عام کریں، اور جلوس کے جو آداب ہیں، خاص طور سے جو تنظیمیں جلوس میں شامل ہوتی ہیں اور میوزک والی نعت لگاتے ہیں یا ڈی جے کا اس میں شامل کر لیتے ہیں یا آتش بازی کرتے ہیں، خدا را آپ چونکہ علماء سے آگے بڑھ کے کام کرتے ہیں، علماء منع کرتے ہیں، اس کے باوجود بھی آپ نہیں مانتے، یقیناً آپ کی قیامت میں پکڑ ہوگی۔ مولا تعالیٰ ہم سب کو امن و سکون کے ساتھ جلوس محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میں شامل ہونے کی اور نکالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔